الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں حکیم عبد الماجد فاضل طب و جراحت اپنے چینل ہر پل صحت کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، آج اس ویڈیو میں میں جو نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں وہ آتش کے زخموں کے لیے ایک لاجواب اور مجرب قسم کا مرہم ہے. آتش کے زخم بہت ہی تکلیف دہ اور مشکل سے اچھے ہوتے ہیں. تکلیف دہ ہوتے ہیں اور مشکل سے ہی اچھے ہوتے ہیں اگر ان کا بر وقت علاج نہ کیا جائے. یہ نسخہ آتش کے زخموں کو بہت جلد خشک کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ناظرین، جو زخم بہت پرانے ہوتے ہیں اور کسی دوا وغیرہ سے مندمل نہیں ہو پاتے، وہ اس مرہم کے استعمال سے انشاءاللہ بہت بہت جلد اچھے ہو جاتے ہیں. آتش کے زخم آہستہ آہستہ پورے جسم پر پھیل جاتے ہیں اور تکلیف کا باعث بنتے ہیں. ناظرین، اس ویڈیو میں میں صرف آتش کے زخموں کے لیے نسخہ بیان کروں گا اور آتش کے مرض کے بارے میں تفصیل سے گفتگو انشاءاللہ کسی دوسری ویڈیو میں کروں گا. ناظرین، اب چلتے ہیں اپنے نسخہ کی جانب. آپ نسخہ کے اجزاء نوٹ فرما لیں. پارا 2 تولہ، گندک 1 تولہ، توتیا سبز 1 تولہ، مردار سنگھ 1 تولہ، ان سب کو باریک پیس لیں. روغن کنج 10 تولہ اور موم خام 2 تولہ. ہمیں ان سب ادویات کو ملا کر، یعنی کہ روغن کنج اور موم میں ان سب ادویات کو ملا کر ایک مرہم سا بنا لیں. اس مرہم کو آتش کے زخموں پر لگائیں، انشاءاللہ بہت جلد یہ زخم اچھے ہو جائیں گے. یہ نسخہ مجرب ہے. ناظرین، آپ یہ نسخہ بنائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. آخر میں آپ سے گزارش کہ آپ میرے چینل ہر پل صحت کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے. اس کے علاوہ میری ویڈیو آپ لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ کسی دوسرے کا بھی بھلا ہو جائے. ناظرین، اب اجازت دیجئے. اللہ حافظ.